چشمہ عین الحسن امام حسن علیہ السلام کا چشمہ ہے. یہ چھوٹا چشمہ ہے, یہاں پہ دو چشمہ جاری کیے تھے امام نے, تو اس میں سے یہ چھوٹا چشمہ. یہ جلد کے لیے, اسکن کے لیے خاص کر کے ہے, شفیابی اور گردے کے لیے. یہ مالش میں استعمال کریں گے, اور اس میں جو ہے جتنے بھی جلد کے متعلق جو ہے پریشانی ہے تو انشاءاللہ شفیابی ہوگی, اور گردے کے بھی اس میں شفیابی.